درختوں کے پتے گن لینا یہ جبریل کے بس کی بات ہے۔ میرے کریمہ کا فرماتے ہیں جبریل کوئی اور چیز ہے جس کی تو گنتی کر سکتا ہے؟ جبریل عرض کرتے حبیبی یا رسول اللہ، روئے زمین پہ جتنے درخت ہیں ان درختوں کے اوپر جتنے پتے ہیں ان پتوں کی گنتی جبریل کر سکتا ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں جبریل کوئی اور کائنات میں ایسی چیز ہے جو تیرے کمپیوٹر میں آ جاتی ہو، تیرے کیلکولیٹر میں آ جاتی ہو، جس کو تیرا حافظہ کلیکٹ کر لیتا ہو، جمع کر لیتا ہو۔ جبریل بتا مجھ محمد کو۔ جبریل عرض کرتے حبیبی یا رسول اللہ، روئے زمین پہ جتنے صحرا ہیں ان صحراؤں کے اندر جتنے ریت کے ذرے ہیں ان ذروں کی گنتی جبریل کر لیتا ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں جبریل درختوں کے پتے تو گن سکتا ہے، ریت کے ذرات تو گن سکتا ہے، پانی کے قطرات تو گن سکتا ہے، لیکن جبریل مجھ محمد کو یہ بتا، کائنات میں کوئی ایسی چیز ہے جس کی کبھی گنتی نہ کر سکا ہو، جس کو تیرا کمپیوٹر کلیکٹ نہ کر سکتا ہو؟ جبریل عرض کرتے ہیں سبحان اللہ، جملہ سن کے کم نہ رہے جو مصطفیٰ کا پیار لے کے بیٹھا ہے، دل کی تختی پہ جملہ اتارے گا۔ میرے مصطفیٰ نے فرمایا جبریل بتا کوئی ایسی چیز جو تیری گنتی میں نہ آتی ہو۔ جبریل عرض کرتے حبیبی یا رسول اللہ، جب آپ کا امتی آپ کی ذات پہ درود پڑتا ہے اور اس وقت جو اللہ کی رحمتیں آپ کے امتی پہ برستی ہیں، جبریل ان رحمتوں کی گنتی کبھی نہیں کر سکتا۔ کہ کچھ اس طرح سے عبادت کو عام کرتے ہیں، کچھ اس طرح سے عبادت کو عام کرتے ہیں، سجود ان کی گلی میں قیام کرتے ہیں۔ کچھ اس طرح سے عبادت کو عام کرتے ہیں، سجود ان کی گلی میں قیام کرتے ہیں، اور کہا خدا نے بنا کے جنت کو، کہا خدا نے بنا کے جنت کو۔ تین مصرے میں نے روانہ کیے ہیں، چوتھا جملہ یقیناً آپ کی توجہ کا منتظر ہے۔ آپ توجہ کریں تو میں چوتھا جملہ آپ کے دامن میں دینا چاہتا ہوں۔ کوئی بندہ مکان بنائے تو پھر اس کے بعد باہر لکھا جاتا ہے کہ یہ فلاں ہاؤس ہے، یہ فلاں کا قصر ہے، یہ فلاں کا گھر ہے، یہ فلاں کا محل ہے، یہ فلاں کا مکان ہے۔ مکان کے باہر نام لکھ دیا جاتا ہے جس کا مکان ہوتا ہے۔ اب اللہ نے جنت بنائی ہے اور اللہ کو جنت کے مالکان چاہیے۔ اب اللہ مالکان کا نام بھی لکھ رہا ہے، مالکان کو چن بھی رہا ہے۔ آئیے چوتھے مصرے میں جس کو جنت کے مالکوں کی سمجھ آ جائے وہ بندہ سبحان اللہ کہے کہ کچھ اس طرح سے عبادت کو عام کرتے ہیں، سجود ان کی گلی میں قیام کرتے ہیں، اور کہا خدا نے بنا کے جنت کو کہ اسے بھی ہم تیرے بچوں کے نام کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، کم ہے محبت سے کہیے سبحان اللہ۔ کہا خدا نے بنا کے جنت کو کہ اسے بھی ہم تیرے بچوں کے نام کرتے ہیں۔ میں